تحب وترضى بأن تصلي إليه صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلاة وسلام عليك يا حبيب الله صلاة وسلام عليك يا نبي الله. آج میرا جی جا رہا ہے کہ پہلے میں ایک نعت پڑھوں. پڑھتا ہوں جب بھی پڑھتا ہوں محبت سے پڑھتا ہوں اور طلبگار ہوں اس بات کا کہ آپ بھی محبت سے سنیں کیونکہ اس کا تعلق ہی نعت کا تعلق ہی محبت سے ہے. نعت کبھی بھی پرانی نہیں ہوتی. یہ ایک ایسی لطیف چیز ہے جس پہ کبھی بھی کہنگی کا اثر ہوتا ہی نہیں. شرط یہ ہے کہ جب پڑھی جائے محبت سے پڑھی جائے، جب سنی جائے محبت سے سنی جائے. نعت سرکار کے وصف کو بیان کرنے کا نام، نعت آقائے رحمت کی تعریف کرنے کا نام. تو میرے پیارے، نعت پرانی ہو کیسے سکتی ہے؟ جس ذات کی بات پرانی نہیں ہوتی اس ذات کی نعت کیسے پرانی ہوگی؟ ہماری بات کو بات کہتی ہے دنیا، لیکن نبی کی بات کو کیا کہتی ہے؟ حدیث کہتی ہے. اور حدیث کہتے کسے ہیں؟ قدیم کے مقابلے میں، نئے کے مقابلے میں، جیسے پرانا پرانے کے مقابلے میں نیا بولتے ہیں، تو حدیث جو ہمیشہ نیا رہے، جس پہ کبھی کہنگی کے اثرات نہ پیدا ہو سکیں، اور ایسا اثر کہ زمانے بدل سکتے ہیں، زمانے کے لیل و نہار بدل سکتے ہیں، آبادیاں ویرانوں میں تبدیل ہو سکتی ہیں، ویرانے گلستاں بن سکتے ہیں. یہ سب کچھ ہو سکتا ہے، لیکن نبی کی زبان سے، پاک سے نکلے ہوئے کلمات کا اثر اور اس کی تازگی جیسے کل تھی ویسے آج ہے اور ویسے صبح قیامت تک باقی رہے گی. تو جس ذات کی بات پرانی نہیں ہوتی اس ذات کی نعت کیسے پرانی ہوگی؟ بس معاملہ تو اس کا یہ ہے کہ اسے جب بھی پڑھا جائے محبت سے پڑھا جائے، جب سنا جائے محبت سے سنا جائے. تو میں محبت سے پڑھ رہا ہوں، یقین جان لیجئے، اور آپ محبت سے سن رہے ہیں اس کا یقین کرا دیجئے. نعت پاک کے چند اشعار اس بزم محبت میں آپ اہل محبت کے محبتوں کے حوالے کر رہا ہوں، سماعت فرمائے. منگتے خالی ہاتھ نہ لگے، منگتے خالی ہاتھ نہ لگے، کتنی ملی خیرات نہ پوچھو. منگتے خالی ہاتھ نہ لوٹے، منگتے خالی ہاتھ نہ لوٹے، کتنی ملی خیرات نہ پوچھو. ان کا کرم بس بس ان کا کرم ہے، ان کا کرم بس بس ان کا کرم ہے، ان کے کرم کی بات نہ پوچھو. ان کا کرم بس بس ان کا کرم ہے، ان کے
उनके करम की बात न पूछो। जाहिर में तस्कीर सब कुछ है सरकार की निस्बा, सब कुछ है सरकार की निस्बत। मैं तो बुरा हूँ लेकिन लाज है किसके हाथ न पूछो। मैं तो बुरा लेकिन मेरी लाज है किसके हाथ न पूछो। उनका करम है उनके करम की बात न पूछो। एक बड़े लतीफ एहसास का शेर पेश कर रहा हूं, समाज फरमाइए। हाल अगर कुछ अपना सुनाया उनके करम का शिकवा होगा। हाल अगर कुछ अपना उनके करम का शिकवा होगा। मैं अपने हालात पे खुश हूँ। मुझसे मेरे हालात ना पूछो। हालात पे खुश हूँ मुझसे मेरे हालात ना पूछो। उनका